تمسح دموعك فالله غفور رحيم يغفر ذنوبك ارجو لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله حضور ایسا کوئی انتظام ہو والصلاة والسلام على رسوله الكريم وخاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى خلفاء الراشدين المهديين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير صدق الله العظيم. قرآن کریم فرقان حمید کا یہ آخری پارہ ہے. قصہ مفسر آخری پارے کی یہ آخری چھوٹی صورتوں میں سے یہ ایک صورت ہے, سورہ عادیات. اس صورت میں 11 آیتیں ہیں, ایک رکوع ہے اور 163 حروف ہیں. ترتیب تلاوت کے اعتبار سے اس صورت کا نمبر 100 ہے اور ترتیب نزول کے اعتبار سے اس صورت کا نمبر 14 ہے. یہ صورت مکی صورتوں میں سے ہے. ہجرت سے پہلے یہ صورت نازل ہوئی. سورہ زحا سے لے کر سورہ ناس تک آپ سن چکے کہ ان صورتوں میں یا تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان, آپ کا مقام, آپ کا رتبہ بہت سی صورتوں میں اس مفہوم کا ذکر ہوا اور ساتھ ساتھ معاد قیامت کا ذکر. سورہ زلزال میں گزشتہ درس میں جزائے عمل کا ذکر ہوا. انسان اس دنیا میں جو بھی عمل کرتا ہے, چھوٹا عمل ہو یا بڑا عمل ہو, وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. ایک دن آنے والا ہے کہ وہ عمل اس کے سامنے ہوگا. اس سورت کے اندر بھی جزائے عمل ہی کا ذکر ہے اور اس مناسبت سے معاد کا, قیامت کا ذکر ہے. لیکن اس صورت میں انسان کی دو کمزوریوں کی نشاندہی کی گئی ہے, یا آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ دو خطرناک بیماریوں کی نشاندہی کی گئی اور پھر ساتھ ساتھ قرآن نے اس کا علاج بھی بتایا ہے کہ انسان تیرے اندر یہ بیماری ہے, یہ کمزوری ہے اور اس کا علاج یہ ہے. اور کمزوری ایسی کمزوری ہے, بیماری ایسی خطرناک بیماری ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے پہلے قسمیں اٹھائی ہیں اور قسمیں اٹھا کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اے انسان تیرے اندر یہ بیماری ہے. اور وہ بیماری کیا ہے؟ پہلی بیماری یہ ہے کہ انسان تو میرا ناشکرا ہے, میری نعمتوں پر میرا شکر ادا نہیں کرتا, میری نعمتوں پر تو میرا شکر ادا نہیں کرتا, تو بے وفائی کرتا ہے, تو بے وفا ہے.
یعنی انسانوں میں اکثریت اکثریت میں لوگ اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا نہیں کرتے، نہ شکری کرتے ہیں. اور دوسری جو بیماری بتائی گی، ایک تو یہ کہ اے انسان تو ناشکرا ہے اور تو میری نعمتوں پر میرا شکر ادا نہیں کرتا، اور دوسری بیماری یہ کہ دنیا سے محبت رج کر کرتا ہے، مال و متاع سے محبت بڑی شدت کے ساتھ تو کرتا ہے، اور مال کی محبت کو دنیا کی محبت کو جو عارضی ہے تو نے اس کو اپنے دل کے اندر بٹھا دیا. یہ دو طرح کی بیماریاں ہیں. اب ان کا علاج کیا ہے؟ اگر میری نعمتوں پر تو میرا شکر ادا کرے تو دنیا میں میں تجھے مزید نعمتوں سے نوازوں، مزید نعمتوں سے. اگر تو مال کی محبت کو دنیا کی محبت کو دل میں نہ بٹھائے تو جو تو میری نعمتوں پر میرا شکر ادا کرتا ہے تو میری نعمتوں میں سے مال بھی میری نعمت ہے، دنیا بھی میری نعمت ہے. اگر تو دل میں اس کی محبت کو نہ بٹھائے اور میرا شکر ادا کرے تو مزید مال تمہیں عطا کروں. انسان پر اللہ نے جو نعمتیں کی ہیں وہ ان تعدوا نعمت اللہ لا تحصوها، اگر انسان اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہے، شمار کرنا چاہے تو اللہ کی نعمتوں کو انسان نہیں گن سکتا. بے شمار اللہ نے نعمتیں کی ہیں، بے شمار. کچھ ظاہری نعمتیں ہیں، کچھ انسان کے جسم کے اندر اللہ نے، اگر انسان غور اور فکر کرے، کوئی باہر کی نعمتیں ہیں. کبھی آپ نے سوچا ہے، کبھی غور اور فکر کیا ہے کہ جو ہم کھانا کھاتے ہیں، جو ہم پانی پیتے ہیں، جو ہمیں ہوا ملتی ہے، کبھی اس پر غور کیا ہے کہ یہ اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے؟ جو پانی کا گلاس ہم پی لیتے ہیں اور اللہ کا نام نہیں لیتے اور سوچتے نہیں، غور اور فکر نہیں کرتے، کبھی سوچا ہے کہ یہ پانی ہم تک جو پہنچا ہے، یہ گلاس کے اندر صاف و شفاف پانی ہے، یہ اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے؟ اور اس پانی کو یہاں تک پہنچنے میں اللہ کا کتنا نظام اس کے پیچھے چلا ہے؟ اگر وہ نظام نہ ہوتا، وہ اللہ کی قدرت نہ ہوتی، یہ پانی نہ پہنچتا تو زندگی کس طرح گزارتا اس دنیا میں؟ پانی کے بغیر انسان کس طرح زندہ رہ سکتا ہے؟ ہوا کے بغیر انسان کس طرح زندہ رہ سکتا ہے؟ تو یہ ساری نعمتیں اللہ کی ہیں. تو ایک ایک نعمت پر تو منعم کا شکر ادا کر، اللہ مزید نعمتیں ادا کرے گا، اللہ کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں. سارے اللہ کے خزانے ہیں، اللہ کے خزانوں میں تو کوئی کمی نہیں. اگر دنیا کے سارے انسانوں کو اللہ تبارک و تعالی اتنی نعمتیں عطا کرے، اتنی نعمتیں عطا کرے کہ ایک دوسرے سے زیادہ دنیا بھر کی نعمتیں عطا کر دے، تو اللہ کے خزانوں میں تو ذرہ برابر بھی کمی نہیں آتی، کیونکہ اس کے خزانے لا محدود ہیں. تو بیماری یہ ہے کہ انسان یہ سمجھتا ہے کہ بس میں اسی کے قابل تھا، یہ میرا کمال ہے. جو نعمتیں اللہ کی استعمال کر کے وہ کہتا ہے کہ نہیں، میں اسی کے قابل تھا اور میرا یہ کمال ہے، اس لیے وہ دوسری طرف دھیان ہی نہیں دیتا، توجہ ہی نہیں دیتا، نعمتوں کی ناشکری کر دیتا ہے، کفران نعمت کرتا ہے. اور جب کفران نعمت کرتا ہے تو پھر اللہ نے فرمایا کہ خبردار، میرا عذاب بڑا سخت، میرا عذاب بڑا سخت ہے. ان بطش ربک لشدید، اللہ کا عذاب بڑا سخت ہے. تو یہاں یہ دو بیماریاں بتائیں گی، اور جو اللہ نے قسم اٹھائی اس قسم کے ساتھ ایک مناسبت بھی ہے ان نعمتوں کی، کہ قسم اٹھائی یہاں گھوڑوں کی، اور گھوڑے کی مختلف ہیتوں کی اللہ نے قسم اٹھائی کہ گھوڑا اپنے مالک کا کتنا وفادار ہوتا ہے. ایک حدیث میں آتا ہے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ گھوڑے کے اندر اللہ نے خیر رکھی ہے، اللہ نے گھوڑے کے اندر خیر کا پہلو رکھا ہے، اور قیامت تک اس کی پیشانی میں خیر کا پہلو رہتا ہے. اور جو لوگ گھوڑے پالتے ہیں، جو گھوڑے رکھتے ہیں، یہ سمجھے، نیت یہ کریں کہ یہ اللہ نے مجھے یہ نعمت عطا کی ہے، میں اس پر سواری کرتا ہوں. یا اس طرح پہلے گھوڑے غزوات کے کام آتے تھے، اب بھی جنگوں میں گھوڑے کام آتے ہیں، تو یہ گھوڑا رکھنا یہ اللہ کی نعمت ہے اور یہ خیر کی علامت ہے. لیکن گھوڑا اپنے مالک کا کبھی سوچا ہے؟ وفادار ہوتا ہے جو مجازی مالک ہے.
جو اسے گھاس کھلا دیتا ہے، اسے چارہ کھلا دیتا ہے، پانی پلا دیتا ہے، لیکن پھر وہ گھوڑا اتنا وفادار ہوتا ہے کہ یہ بڑا مشہور ہے کہ جنگلوں کے اندر اگر اس کی پیٹھ پر آدمی سوار ہو جائے تو وہ اپنے مالک کو بچانے کے لیے تگ و دو کر دیتا ہے اور اپنی جان کی بازی لگا دیتا ہے اپنے مالک کو بچانے کے لیے، اور مالک جو حکم کرتا ہے تو وہ فوجوں کے اندر، صفوں کے اندر وہ گھس جاتا ہے، اس چیز کی پرواہ نہیں کرتا کہ میں زخمی ہو جاؤں گا یا میں مر جاؤں گا، تو وہ اپنے مالک کی بات مانتا ہے۔ تھوڑا سا اسے چارہ کھلایا، مجازی مالک تو بنا ہوا ہے، تو کبھی سوچا ہے کہ جس اللہ نے تمہیں پیدا کیا، جس اللہ نے تمہیں عدم سے وجود دیا، اور صرف وجود ہی نہیں دیا، پھر تمہارے وجود کے لیے ساری چیزوں کا اللہ نے بندوبست کیا، اس ساری نعمتیں اللہ نے تمہیں عطا کی، پانی دیا کھانے پینے کے لیے، اور اس دنیا میں آنے کے بعد دو رشتے اللہ نے ایسے عطا کیے، ماں اور باپ کا رشتہ۔ جب انسان اس دنیا میں آتا ہے تو ماں اور باپ کے دل میں محبت ڈالنے والی ذات کس کی ہوتی ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی۔ اگر ان کے دل میں محبت نہ ہوتی تو اس کی پرورش کیسے ہوتی؟ تو ماں اور باپ کے دل میں محبت ڈالنے والی ذات اللہ تبارک و تعالیٰ کی، تو وہیں سے تو نعمتیں شروع ہو جاتی ہیں، اور پھر آگے سارا بندوبست۔ تو کبھی سوچا ہے کہ وہ میری زندگی کا مالک ہے، تو میں اس کی ایک ایک نعمت پر اگر شکر ادا کرتا ہوں، اتنا شکر ادا کروں کہ میری زبان بھی گھس جائے، تب بھی اس کی نعمتوں کا شکر ادا نہیں ہو سکتا۔ لیکن تو اپنے حصے کا شکر ادا کر، پھر دیکھ اللہ کے خزانے منہ تیری طرف کھول دیں گے، اور اللہ کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے۔ تو دنیا بھی تمہاری اور آخرت بھی تمہاری۔ اور دوسری یہ کہ مال کی محبت کو دل میں نہ بٹھا، بلکہ مال کو ضرورت سمجھ۔ مولانا روم نے اسی لیے لکھا ہے، مولانا روم نے، کہ مال کی محبت کو، اگر مال کی محبت کو کوئی دل میں بٹھائے گا تو وہ مال اسے غرق کر دے گا، تباہ کر دے گا، اس انسان کے لیے وہ غرقانیت کا سبب بن جائے گا۔ جس طرح کشتی دریا میں ہوتی ہے اور پانی کشتی کے نیچے ہوتا ہے، تو کشتی کے لیے ضرورت ہوتا ہے اور کشتی کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے، لیکن پانی اگر کشتی کے اندر چلا جائے، تو وہ کشتی کو غرق کر دیتا ہے، ڈبو دیتا ہے۔ تو اسی طرح مال کو جب تک انسان ضرورت سمجھتا ہے، اپنے ارد گرد رکھتا ہے، تو اس کے لیے اللہ کا فضل ہے، اللہ کی نعمت ہے۔ اور مال کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ یہ انسان پر اللہ کی بہت بڑی نعمت ہوتی ہے، جو اللہ مال و دولت کی صورت میں انسان کو یہ نعمت عطا کرتا ہے، لیکن اسے اللہ کے حکم کے مطابق حاصل کرتا ہے اور اللہ کے حکم کے مطابق خرچ کرنے والا ہوتا ہے، تو تب تک یہ اللہ کی نعمت اور اللہ کا فضل رہتا ہے۔ لیکن جب مال کی محبت کو انسان دل میں بٹھاتا ہے اور مال کو ضرورت نہیں مقصد بنا لیتا ہے، مال تو انسان کی ضرورت ہے، مقصد تو آخرت، لیکن انسان جب مال کو اپنا مقصد بنا لیتا ہے اور آخرت کو وہ ضرورت سمجھتا ہے، اور اس کی مثال کیسی ہے کہ انسان، بہت سے ساتھی آتے ہیں مسئلہ پوچھا، ہم ایسی جگہ کام کرتے ہیں، نماز پڑھنے کا ہمیں وقت نہیں ملتا، تو کیا یہ ہمارے لیے کوئی عذر ہے کہ ہم کام ایسا کرتے ہیں کہ نماز پڑھنے کا وقت، یا پھر ساری نمازوں کو شام کو اکٹھا کر سکتے ہیں؟ تو یہ کوئی عذر نہیں ہے۔ اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو اس نے مال کو مقصد بنایا ہے اور آخرت کو، دین کو ضرورت سمجھا ہے، حالانکہ مقصد تو آخرت، مقصد تو دین ہے، دنیا تو ضرورت ہے۔ تو مقصد کو مقدم رکھنا چاہیے، پہلے رکھنا چاہیے، دین کو آگے رکھنا چاہیے، کام کوئی ایسا ہو کہ جس میں کوئی نماز نہ فوت ہو، کوئی نماز قضا نہ ہو، کیونکہ قضا، نماز کو قضا کرنا، یہ اللہ کی نافرمانی میں آتا ہے۔ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے نمازوں کو قضا کر لیا اور اکٹھی پڑھ لی شام کو، تو یہ کوئی گناہ نہیں کیا، یہ حالانکہ بہت بڑا گناہ ہے۔ فَوَيْلٌ لِّلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَن صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ، ویل ہے، ہلاکت ہے ایسے نمازیوں کے لیے جو نماز تو پڑھتے ہیں لیکن قضا کر کے پڑھتے ہیں، نمازوں کو قضا کرتے ہیں۔ تو یہ میں نے ویسے مثال دی کہ اگر کوئی ایسا عمل کرتا ہے تو مجھے سمجھ لے کہ اس نے دنیا کو، مال کو مقصد بنایا ہوا ہے، دین کو ضرورت سمجھ لیا ہے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے، اس کا الٹ ہونا چاہیے کہ آخرت اور دین یہ انسان
کا مقصد ہے، زندگی ہو، آنے کا مقصد ہی انسان پہ یہی ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ اللہ نے انسان اور جنات کو اپنی عبادت کے لیے، باقی دنیا ضرورت ہے، دنیا کے لیے بھی وہ انسان وقت نکالے. اگر کوئی ایسی کوشش کرے گا تو دیکھنا اللہ اس کے لیے راستے کیسے کھول دیتا ہے. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. اللہ فرماتا ہے جو مجھ سے ڈرتا اور اپنے مقصد کو سامنے رکھتا ہے، مجھ سے ڈرتا ہے اور میرے حکم کے مطابق زندگی گزارتا ہے اور آخرت کو وہ مقدم رکھتا ہے، تو اس کے لیے میں راستے کھول دیتا ہوں اور رزق کی وافی مقدار میں ادا کرتا ہوں. تو روزی میں کمی اس صورت میں نہیں آتی. تو یہ دعا انسان میں بیماریاں ہیں اور ان کا علاج بھی اس میں بتایا گیا ہے. اور یہ نہ بھولے انسان کہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس دنیا میں نہیں رہنا. مال جس کی محبت سے انسان دین کو بھی چھوڑ دیتا ہے، اپنی آخرت کو بھی خراب کر دیتا ہے، حلال دیکھتا ہے نہ حرام دیکھتا ہے، بس مقصد بنایا ہوا ہے، حرام آتا ہے حلال آتا ہے، جائز ہے ناجائز ہے، کسی پر ظلم و زیادتی کر کے کسی کا حق مار کے آتا ہے. سورہ فجر کے اندر آپ سن چکے، وَتَأْكُلُونَ التُّرَاثَ أَكْلًا لَّمًّا وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمًّا. اپنا پرایا نہیں دیکھتا، دوسروں کا حق بھی مار دیتا ہے، سمیٹ کر کھا جاتا ہے. اور وجہ کیا ہے؟ وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمًّا، رج کر وہ مال سے محبت کرنے والا ہوتا ہے دنیا سے. حالانکہ مال ہاتھ کی میل ہے، مال کو ہاتھ کی میل کہا گیا ہے. اللہ فرماتا ہے کہ میں تو اس پر بھی قدرت رکھتا ہوں کہ بادشاہ کو فقیر بنا دوں، کئی مثالیں ایسی گزری، اور اس پر بھی قدرت رکھتا ہوں کہ فقیر کو بادشاہ بنا دوں، جو مالدار ہے اس کا دیوالیہ نکال دوں اور جو غریب ہے اسے میں مالدار بنا دوں. تو یہ آنی جانی چیز ہے. اصل چیز دین ہے، اصل چیز دین ہے، اصل چیز آخرت ہے. تو انسان کو آخرت پر محنت کرنی چاہیے. تو اس مناسبت سے اگر دیکھا جائے تو سورہ زحاس، سورہ عادیات سے بھی آخرت کا پہلو نکلتا ہے، معاد کا پہلو نکلتا ہے، قیامت کا پہلو نکلتا ہے. تو شروع میں اللہ نے قسمیں اٹھائی ہیں، والعادیات ضبحا، قسم ہے ان گھوڑوں کی جو آگے بڑھتے ہیں ہانک کر. جب گھوڑے دوڑتے ہیں، تیز چلتے ہیں، تو پھر وہ سانس لیتے ہیں، ہانکتے ہوئے آگے چلتے ہیں، تو اس کی اللہ نے قسم اٹھائی. اس پر انسان غور کر کہ وہ کتنا وفادار ہے اپنے مالک کا، مجازی مالک کا، کہ جس طرح وہ کہتا ہے وہ دوڑتا ہے، ہانکتا بھی ہے، تکلیفیں بھی اٹھاتا ہے، لیکن وفا کرتا ہے اس کے ساتھ، اس کا احسان مند ہوتا ہے. والعادیات ضبحا، قسم ہے ان گھوڑوں کی جو آگے بڑھتے ہیں ہانک کر. فالموریات قدحا، اور قسم ہے ان گھوڑوں کی کہ جو آگ سلگاتے ہیں پاؤں مار کر. گھوڑوں کی سنوں میں جب پتھروں کے ساتھ وہ سنیں لگتی ہیں، ٹکراتی ہیں، تو اس سے آگ کی چنگاریاں نکلتی ہیں. اور اس سے پہلے تو یہ مسالے، یہ چیزیں تو شروع میں نہیں ہوتی تھی، وہ چکمکا کر آگ نکالا جاتا تھا اور پتھروں کو آپس میں ٹکرا کر. تو گھوڑوں کے پاؤں، کھر اور سمیں جب پتھروں پر ٹکراتی ہیں اور دوڑتے ہیں تو وہاں سے آگ نکلتی ہے. تو ایسے گھوڑے بڑے مشہور ہوتے ہیں کہ مالک کا حکم مانتے ہیں اور اتنی تیزی سے آگے بڑھتے ہیں. فالمغیرات صبحا، اور پھر غالب ڈالتے ہیں صبح کے وقت. عربوں میں ایسا ہوتا تھا کہ اگر کسی پر حملہ کرتے تھے تو وہ صبح صبح کے وقت کرتے تھے، صبح کے وقت حملہ. اور یہ صبح صادق کے بعد کی بات ہے کہ صبح صادق کے بعد حملہ آور ہوتے تھے. بزدلوں کی طرح رات کو حملہ نہیں، جیسے آج کل راتوں کو حملہ کیا جاتا ہے کہ دشمن کے خبر ہوگا حملہ کر کے نیست و نابود کر دیا جائے، ایسا نہیں. صبح کے وقت کے لوگ اٹھے ہوئے ہوں اپنے کو حملہ ہو. اور یہاں تک بھی صحابہ بتاتے ہیں کہ اگر صحابہ اکرام کہیں جاتے تو کسی پر حملہ ہوا، صبح کے وقت جب جاتے وہاں پر، تو اگر صبح کی اذانوں کی آواز آ جاتی تو پھر حملہ روک دیتے تھے. اذانوں کی آواز آ گئی حملہ روک دیتے تھے، اور اگر اذانوں کی آواز نہیں آئی تو پھر جس طرح حکم ہوتا تو پھر وہ حملہ کرتے تھے. تو ایسے گھوڑے جو تیار رہتے ہیں، جیسے مالک حکم کرتا ہے صبح کے وقت تو گھس جاتے ہیں، حملہ اور ہو جاتے ہیں. فالمغیرات صبحا، اور جو غالب آتے ہیں صبح کے وقت. فأثرن به نقعا، اور پھر ایسے دوڑتے ہیں کہ ایسا دوڑتے ہیں کہ فضا کو گرد آلود کر دیتے ہیں. تو جب زمین پر چلتے ہیں تو زمین پر ان کے پاؤں کے ٹاپوں کی وجہ سے گرد اڑتی ہوئی نظر آتی ہے، دھول
دھول بھی بن گئی, وہ دھول بھی بڑی قدر و قیمت والی ہوتی ہے. عبداللہ ابن مبارک سے کسی نے پوچھا صحابہ اکرام کی شان کے بارے میں, حضرت عبداللہ ابن مبارک سے کسی نے یہ سوال کیا کہ عمر ابن عبدالعزیز جن کے بارے میں سب کا یہ عقیدہ ہے کہ یہ پانچویں خلیفہ ہے, پانچویں خلیفہ کہ وہی دور جو خلفائے راشدین کا دور رہا ہے, وہی دور اسی دور کی یاد تازہ ہو گئی تھی اور وہی دور واپس لوٹ آیا تھا, تو عمر ابن عبدالعزیز اور امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ ان کا تقابل کرایا کہ ان میں سے کون بہتر ہے, عمر ابن عبدالعزیز بہتر ہیں یا امیر معاویہ, ایک صحابی اور غیر صحابی, اور عمر ابن عبدالعزیز کی شان اور مرتبہ آپ سن چکے. تو عبداللہ ابن مبارک نے کہا کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ السلام کے ساتھ کسی غزوے میں شریک اور کئی غزوات میں شریک ہوئے, جس گھوڑے کے پیٹ پر بیٹھ کر وہ حضور کے ساتھ غزوے میں چلے تھے اور وہ گھوڑا دوڑا ہوگا اور اس کے پاؤں زمین پر لگے ہوئے ہوں گے, وہاں سے دھول اٹھی ہوئی ہوگی اور وہ دھول اٹھ کر اس گھوڑے کے ناک میں لگی ہوئی ہوگی, تو عمر ابن عبدالعزیز جیسوں سے اگر دنیا بھر جائے تو اس خاک کا کوئی سامنا نہیں ہوگا. یہ فرق ہے صحابی اور غیر صحابی, یہ رتبہ ہے صحابی اور غیر صحابی کا, صحابی کا یہ مقام ہے کہ غیر صحابیوں سے اگر دنیا بھی بھر جائے ایک ادنا سے صحابی کا بھی مقابلہ اس لیے نہیں کر سکتے کہ اللہ نے کہہ دیا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, میں ان سے راضی ہو گیا, یہ مجھ سے راضی ہو گئے, اب اگر کوئی تیسرا ناراض ہو تو کیا کرے گا, ان کا رتبہ ان کا مقام تو اللہ نے بڑھا دیا ہے, اگر کوئی ناراض ہوگا تو ہم اپنا ایمان خراب کریں گے. تو یہاں گھوڑوں کا کہ گھوڑے جب دوڑتے ہیں تو فأثرن به نقعا, قسم ہے ان گھوڑوں کی کہ جو گرد اڑا دیتے ہیں, فوسطن به جمعا, اور قسم ہے ان گھوڑوں کی کہ جو صفوں میں گھس جاتے ہیں, جماعتوں میں گھس جاتے ہیں, ان الانسان, یہ قسمیں اٹھا کر اللہ نے جواب قسم کیا دیا, ان الانسان لربه لکنود, بے شک انسان بڑا ناشکرا ہے. یہ گھوڑے تو اپنے مالک کے شکر گزار ہیں لیکن انسان مالک حقیقی کا ناشکرا ہے, ناشکرا ہے, شکر ادا نہیں کرتا. اگر شکر ادا کرتا تو نہیں شکر تم لازیز نہ کون, نعمتوں میں کمی نہیں آتی, مزید نعمتیں عطا کر دیتا. ان الانسان لربه لکنود وانه علی ذلک لشهید, اور وہ اس پر شاہد بھی ہے اور اسے دیکھ بھی رہا ہے, یعنی خود اپنے اس عمل پر وہ گواہ ہے کہ میں کیا کر رہا ہوں. وَإِنَّهُ, یہ ایک بیماری ہے, دوسری بیماری, وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيد, اور وہ مال سے محبت کرتا ہے بڑی شدت کے ساتھ, بڑی شدت کے ساتھ رج کر مال سے محبت کرتا ہے, تو اس لیے مال کی محبت کو دل میں بٹھایا ہوا ہے, اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا نہیں کرتا, وہ شکر گزار بندہ نہیں بنتا. حالانکہ مال کو ضرورت سمجھے, جائز ناجائز کو دیکھے, کہاں سے حاصل کیا, کل قیامت کے دن انسان ایک قدم بھی آگے چل نہیں سکے گا جب تک اس کا جواب نہ دے دے مال کہاں سے آیا, کہاں خرچ کیا, کہاں سے کچھ خرچ کرنا ایسا ہوتا ہے کہ انسان کو پچھتاوا ہوتا ہے. انسان اگر غلط راستے میں خرچ کرے, فضولیات میں خرچ کرے, عبث راستوں میں خرچ کرے تو وقتی طور پر تو اسے سکون سے ملتا ہے لیکن بعد میں اسے پچھتاوا ہوتا ہے کہ وہ میں نے مال ضائع کر دیا, گناہ کے راستے میں خرچ کر دیا. لیکن کچھ خرچ کرنا ایسا ہوتا ہے کہ اگر انسان خرچ کرتا ہے تو کبھی زندگی میں پچھتاوا نہیں ہوتا, اور وہ خرچ کرنا کیا ہے, اللہ کے حکم کے مطابق اپنے اہل و عیال پر خرچ کرتا ہے, عائزہ اقارب پر خرچ کرتا ہے, ضرورت مندوں پر خرچ کرتا ہے, یا اپنے مال کی اللہ کے حکم کے مطابق زکات نکالتا ہے, تو اس خرچ کرنے پر کبھی زندگی میں اگر گناہگار سے گناہگار آدمی ہوگا تو اسے پچھتاوا نہیں. پچھتاوا قارون کو ہوا تھا تو مال کے ساتھ زمین میں اللہ نے دسا دیا, لیکن اگر کوئی خرچ کرے گا تو ایک تو مال میں کمی نہیں آئے گی, اللہ برکتیں دے گا, اور دوسرا یہ ہے کہ پچھتاوا کبھی نہیں ہوگا اس خرچ میں. حضرت عبد الرحمن ابن عوف کے بارے میں آپ اکثر سنتے رہتے ہیں کہ یہ اللہ کے راستے میں خرچ کرتے تھے اللہ کے حکم کے مطابق, لیکن جب یہ ہجرت کر کے آئے تھے مدینہ طیبہ میں تو خالی ہاتھ تھے, کچھ بھی نہیں کرتے پاس, تو یہ آئے اور اپنے بھائی انصاری بھائی جن کے ساتھ ان کی بھائی چارگی قائم کی تھی, پوچھا بازار کا راستہ کون سا ہے, 2 کلو کھجوریں ادھار لی, بازار کی طرف گئے
اور تجارت شروع کی اور اللہ نے ایسی برکت عطا کی کہ تھوڑے سے ہی عرصے میں حضرت عبد الرحمن کا جب قافلہ شام سے آتا تجارت کا تو پہلا سارا نظر آتا دوسرا سارا نظر ہی نہیں آتا، ہزاروں کی تعداد میں اونٹ ہوتے تھے، اور ان کے بارے میں آتا ہے کہ عبد الرحمن ابن عوف نے 30,000 غلام خرید کر آزاد کیے، اللہ کے حضرت 30,000 غلام خرید کر آزاد کیے، اور دیگر جو اخراجات ہیں، لیکن مال میں کمی تو نہیں ہوئی، اسی لیے حضور نے فرمایا کہ جو اللہ کے حکم کے مطابق مال حاصل کرتا ہے اور اللہ کے حکم کے مطابق خرچ کرتا ہے تو حضور نے فرمایا میں قسم اٹھا کر کہتا ہوں کہ اس کے مال میں کبھی کمی واقع نہیں ہوگی، اللہ برکتیں عطا فرمائے گا۔ وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، لیکن یہ مال سے محبت کرتا ہے بڑی شدت کے ساتھ، اَفَلَا يَعْلَمُ، کیا یہ جانتا نہیں ہے، کیا اسے خبر نہیں ہے، اِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ، ایک وقت آنے والا ہے قبروں کو کُریدا جائے گا، قبروں سے اس کو اٹھایا جائے گا، مرنا تو ہے لیکن مرنے کے بعد ایک اور زندگی ہے، اور سورہ زلزال میں اس کی تفصیل گزر چکی ہے، پھر اس وقت انسان کی کیفیت کیا ہوگی، قبروں کو کھلوایا جائے گا اور اسے قبروں سے نکالا جائے گا، میدان حشر میں حاضر کیا جائے گا، وحصل ما فی الصدور، اور پھر ظاہر کیا جائے گا جو اس کے دلوں کے راز ہیں، وہاں بیج کھلیں گے، انسان قریب والے کو جس کی خبر نہیں ہوتی لیکن وہاں پھر دلوں کے اندر اس کے کیا تھا، اس کی نیتیں کیا تھی، وہاں پھر نیتوں کے مطابق فیصلے ہوں گے، اور سب کے سامنے میدان حشر کے اندر معمولی اچھا عمل کیا ہے یا معمولی برا عمل کیا ہے تو وہ سب کے سامنے کھولا جائے گا، تو وہاں راز کھلیں گے، وہاں بیت کھلیں گے، اور بہت سے لوگ کہیں گے یہ شخص مجرموں کی سب، یہ تو بڑا زیادہ تھا، بڑا متقی تھا، بڑا پرہیزگار تھا، دنیا آج تو مجرموں کی سب میں کھڑا ہے، وہ کہے گا کہ اندر کی اللہ جانتا تھا، میرے دل میں کیا تھا، میں نے اندر کیا چھپایا ہوا تھا، میری نیتیں کیا تھی، میں نے کیا دھوکے دیے، کیا فراڈ کیا، تو یہ اللہ جانتا تھا، آج اللہ نے اس کو ظاہر کر دیا اور وہ مجرموں کی صف میں کھڑا ہے، تو وہاں بڑوں کے بھید کھلیں گے، وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ، اور دلوں کے بھید کھولے جائیں گے، کیوں، اس لیے اِنَّ رَبَّهُمْ بِهِمْ يَوْمَئِذٍ لَّخَبِيرٌ، تیرا رب تو اس دن ہر چیز سے خبر رکھنے والا ہوگا، رب سے تو کوئی چیز مخفی ہے ہی نہیں، ابھی اللہ سے کوئی چیز مخفی نہیں ہے، اللہ تو علیم و بذات الصدور ذات ہے، لیکن اس دن پھر سب کے بھید کھلیں گے، تو اس لیے اس دن کی شرمندگی سے بچنے کے لیے انسان اللہ نے موقع دیا ہے، خبردار کیا ہے، پرچہ بھی تمہیں دے دیا ہے، سوالات بھی بتا دیے ہیں، جواب بھی بتا دیے ہیں، اب بھی اگر کوئی ناکام ہوتا ہے تو پھر اس کی اپنی بدنسی، وہ تو اتنی کریم ذات ہے اور شرم والی ذات، دعا ہے کہ اللہ رب العزت دین کی حقیقت کو سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، وبجاه مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء، ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن. سبيل الدموع سبيل.